बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुआ अहलु। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर हूँ। नाज़रीन, आज मुझे मुनीर नियाज़ी का एक शेर याद आ गया। उसने कहा, एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा, इस मुल्क के ऊपर आफात ने तो अपनी रूटीन बना ली है। ऐसा क्यों होता है? अल्लाह के नबी ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया, आमालुकुम उम्मालुकुम, जैसे तुम्हारे अमाल होंगे उसी तरह के हम तुम्हारे हुक्मरान बनाएंगे। यानी जिस तरह के अमाल आप नीचे से भेजेंगे, अल्लाह का फैसला है, अल्लाह उसी तरह के हालात हमारे ऊपर उतारेगा। अब ये हमारी बदअमाली है, हमारे हुक्मरानों की बदअमाली है कि ये मुल्क आफात में हर वक्त गिरा हुआ रहता है। पहले वाइपर जॉय का खौफ, तूफान आ रहा है, पानी आ रहा है, समुंदर बिफर रहे हैं, अल्लाह ने जान बड़ी मुश्किल से पाकिस्तानियों की बचाई। फिर तूफान आया गुज़श्ता हफ्ते, तो उसने सारे दरख्त गिरा दिए, सारा निज़ाम दरहम बरहम कर दिया। आगे बारिश होती थी तो कभी कभार हमें सुनने को मिलता था कि ओले बरसे हैं या आलाबारी हुई है। अब तो जब बारिश होती है, आंधियाँ आती हैं, तूफान आते हैं, या आलाबारी होती है, नुकसान हो जाता है। यानी हम तूफान से निकलते नहीं हैं, परेशानी से निकलते नहीं हैं, फिर नई परेशानी हमारे सामने आ जाती है। इस वक्त जो पाकिस्तान को, पाकिस्तानियों को, हुक्मरानों को नहीं, किसी इदारे को नहीं, इस वक्त सबसे जो बड़ी परेशानी है वो उस आवाम को है जो महंगाई की पिसी हुई है, जिसको दाल रोटी चावल सब्जी घी के लाले पड़े होते हैं, जो गोश्त जिसकी पहुंच से दूर जा चुका है, पेट्रोल की कीमतें जिसकी आसमानों को छू रही हैं, खाने को उनको बुनियादी चीज़ें तक मुयसर नहीं है। कोई उनको बुनियादी चीज़ें मुहैया करने की बजाय सिर्फ यही पैगाम देते हुक्मरान नज़र आते हैं, मुल्क डिफ़ॉल्ट ना कर जाए, मुल्क डिफ़ॉल्ट ना कर जाए। पता नहीं इस मुल्क के साथ क्या बनेगा। अब मैं पहले बात की, हमारी बदअमालियाँ हैं या फिर हमारे हुक्मरान ही ऐसे हैं कि जब से ये हुक्मरान बने हैं हमारे हालात ठीक नहीं हो रहे। कोई भी हुक्मरान है, मैं किसी एक पार्टी को नहीं कहता, माजी में अब भी ये हुक्मरान आते हैं, इस मुल्क पर सख्तियाँ शुरू हो जाती हैं। इस वक्त जो सबसे बड़े सानहे का सामना है हमें, वो हमारे वो बच्चे जो लीबिया से इटली जाते हुए यूनान के साहलों पर जिनके शिप उलट गया, इतना बड़ा सानहा, जिनकी कश्ती उलट गई, 310, तादाद अब मजीद बढ़ रही है। पाकिस्तानियों की मरने की तादाद बहुत ज़्यादा है। आज जो गुजरांवाला में हमारे पास गुजरांवाला रीजन की तादाद आ रही है, उसमें बताया ये जा रहा है कि गुजरात में जो बच्चे लापता हुए उनकी तादाद 50 है। नौशहरा विरका के 18 हो चुके हैं, गुजरांवाला शहर के 5, वजीराबाद के 6, सियालकोट के 3, मंडी बहाउद्दीन के 6, डस्का के 6, और अभी तक इतलात आने का सिलसिला जारी है। ये फैमिलियां हैं, ये ख़ानदान हैं, ये आहू बका करते हुए नज़र आते हैं। इनकी आहें तो सुने, कौन सुनेगा? कहाँ से आएंगे वो हुक्मरान जो जिनको आवाम का दर्द था? हमें कभी मज़हब के नाम पर लूटा गया, कभी रियासत मदीना के नाम पर हमें कुछ कहा गया, हर हुक्मरान ने हमें एक नया लॉलीपॉप दिया, नहीं सुनी गई तो आवाम की नहीं सुनी गई। अब आप जानते हैं, जिस घर का बच्चा लापता हो जाता है उसके साथ क्या बीतती है। जिस तन लगे वही तन जाने, जिसका मरता है उसी का मरता है। जवान लोग लापता हुए हैं, किसी के 2 बच्चे हैं, किसी के 5 बच्चे हैं, कोई माँ बाप का आखिरी सहारा था। कितने सुहाने ख्वाब लेकर हमारे बच्चे गए कि हम अपने माँ बाप का सहारा बनेंगे, इस मुल्क में जो बढ़ती हुई महंगाई है उसमें अपने वालदैन का हाथ बटाएंगे, अपने बहन भाइयों की शादियां कराएंगे, उनकी अच्छी तालीम का इंतज़ाम करेंगे, कर सके, खुद ही लापता हो गए। किस किस बेबसी को रोए। कितने लोग हैं हमारे जो हमारे सियासतदान थे, जो इलेक्शन आता है बिरयानी और कीमे वाला नान खिलाकर जो इस कौम से वोट मांगते हैं, ये जो इतने लापता हुए हैं, अभी तक की इतलात के मुताबिक हमें कोई नहीं, किसी ने बताया कि फलां टिकट होल्डर किसी भी सियासी जमात का है, वो नून लीग है, वो पीटीआई है, वो पीपल्स पार्टी है, वो जमात इस्लामी है, वो जमीयत उलमा इस्लाम है, वो बाप वाले हैं, वो एम क्यू एम वाले हैं।
کتنے لوگ ہیں ٹی ایل پی والے، کتنے لوگ ہیں جو ان بچوں کے گھروں میں جا رہے ہیں، جو ہمارے تارکین وطن جو اس یونان حادثہ میں لاپتہ ہو سکے ہیں۔ ہمارے شہر کا ڈی سی ہمیں کوئی اطلاع نہیں ہے، ہمارے شہر کا کمشنر کوئی اطلاع نہیں ہے، کوئی اے سی گیا ہو، کوئی پٹواری گیا ہو، کوئی پولیس افسر گیا ہو، کسی نے جا کے ان کے ساتھ دو آنسو بہائے ہوں، اشک شوئی کی ہو۔ ہماری وزارت خارجہ کیا کر رہی ہے؟ کس نے یقین دہانی کرائی ہے ان والدین کو؟ ہماری تو اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستانی جو لاپتہ ہوئے ہیں ان کے حق میں یونان والوں نے مظاہرہ کیا ہے کہ اس ملک پہ رحم کھایا جائے، ان لوگوں کے جو لاپتہ ہو چکے ہیں ان کو تلاش کرنے کا آپریشن جو ہے وہ تیز کیا جائے۔ یہ کہانی، یہ ظلم کی کہانی، یہ دردناک کی کہانی، یہ آنسوؤں بھری کہانی ختم نہیں ہوتی۔ ہمارے ملک میں ایک محکمہ کام کر رہا ہے جس کا نام ہے ایف آئی اے، جس کا کام ہے انسانی اسمگلروں کو پڑھنا۔ اس سے پہلے بھی جتنے حادثات ہوئے ہیں ایف آئی اے مقدمہ درج کرتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہمارے ایف آئی اے والوں نے کتنے لوگوں کو اب تک سزا دلوائی ہے؟ پیسوں کا معاملہ ہے، ایجنٹ پکڑا جاتا ہے، پیسے لے کے، وہ کہتا تھا رشوت لیتے ہوئے پکڑے گئے، رشوت دے کے چھوٹ گئے۔ یہ ایجنٹ پیسہ کماتا ہے، پھر وہ پیسہ اپنے حصے کا، میں الزام نہیں لگا رہا، میں بلیم گیم نہیں کر رہا، میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو یہ والدین کر رہے ہیں۔ ذرا ان والدین کی دہائیاں تو سنیں، دل کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ کون ہے جو ان کی داد رسی کرے گا؟ ذرا ان کی دہائیاں سنیں، پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس ملک میں اس انسانی سمگلنگ کو، یہ جو انسان ہمارے نوجوان ڈنکی کی چکر میں جانے گوا رہے ہیں، اس کا کیا سد باب ہے؟ کیسے روکا جا سکتا ہے؟ ذمہ دار کون ہے؟ کس نے ان کو نوکریاں دینی تھی؟ کس نے ان کو روزگار فراہم کرنا تھا؟ اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ یہاں پر بیٹا وہ آپ 100 لگا لیں گے والدین کے، 2 3 4 لگا کے، میرا 2 4 منٹ کا 2 4 سیکنڈ 6 سیکنڈ میرے لگانا ہے، نال ہی بچے چلنا شروع ہو جائیں، 6 7 یہ وہ یہ وہ یہ وہ یہ۔ آج ایک طرف ہماری نہ صرف وزارت خارجہ نے رول ادا کرنا ہے، وزارت داخلہ نے بھی رول کرنا ہے، اور خدا را ان ایجنٹوں کو عبرت کا نشان بنائیں۔ خدا را ایف آئی اے اپنا رول ادا کرے، والدین کو اویئرنیس دے کہ اپنے بچوں کو ان لٹیروں کے حوالے نہ کریں جو کشتیوں پر بٹھا کے لے کے جاتے ہیں۔ آپ تو تمام یورپین کنٹری نے ویزے کھول دیے ہیں، آپ کہیں بھی جا سکتے ہیں، آپ پڑھنے کے لیے بھی جا سکتے ہیں، آپ جاب کے لیے بھی جا سکتے ہیں، تو کیوں آپ ان لوگوں کے ذریعے چلے جائیں جو آپ کو قانونی طریقے سے لے کے جا رہے ہیں؟ خدا را اگر آپ کا بچہ جہاز میں نہیں جا رہا تو آپ تھوڑے پیسوں کے چکر میں ہم روز نوجوانوں کو مرتا ہوا دیکھتے ہیں۔ یہ تو پانی کے برد ہو گئے، یہ پانی میں لاپتہ ہو گئے۔ ہم نے ایسے بھی دیکھے ہیں کہ ایجنٹ بیٹھ کر ایران میں، ترکی میں پیسے مانگتے ہیں والدین سے کہ پیسے بھیجیں، آپ کا بچہ تب آگے جائے گا، اور وہ بیچارے پیسے دے کے بچہ خواب لے کر جو جاتا ہے وہ پورے ہونا تو بہت دور کی بات ہے، الٹا وہ لوگوں سے قرضہ لے کر اپنے بچوں کو چھڑاتے ہیں۔ یہ جو قرضہ لے کر اپنے بچوں کو چھڑاتے ہیں ان 2 نمبر لوگوں سے، ان ایجنٹوں سے، ان حرام زادوں سے، بہتر نہیں ہے کہ آپ اپنے بچے کے اوپر انویسٹمنٹ کریں، اپنے بچے کو ہنر دکھائیں کہ آپ کا بچہ یہاں پر کام کرنے کے قابل ہو، اور اگر وہ باہر جانا چاہتا ہے تو خدا را اس کو قانونی طریقے سے اپنے بچے کو باہر بھیجیں۔ آپ کا بچہ جب مرے گا تو وہ آپ کا بچہ مرے گا، وہ کسی کا نہیں مرے گا۔ آپ کا نقصان ہوگا تو آپ کا گھر کا نقصان ہوگا۔ لوگ آئیں گے 4 دن آپ کے پاس بیٹھیں گے، پھر چلے جائیں گے، اور جو مسائل فیس کرنے ہیں وہ اس گھر نے کرنے ہیں جس کا بچہ لاپتہ ہوا ہے۔ ابھی بھی ہمیں وقت ہے کہ ہمارے اداروں کو اپنا رول ادا کرنا ہے، ہماری حکومت کو اپنا رول ادا کرنا ہے، لیکن جو سب سے پہلا رول ہے وہ یہ ہے کہ جو دکھی خاندان ہیں ان کو تسلیاں دی جائیں، ان کے گھروں میں لوگ بھیجیں، ان کو کمپنسیٹ کریں، خدا را ان کو کمپنسیٹ کریں۔ یہ جو قرضے مانگ کر لوگ گئے ہیں یہ بھکاری نہ بن جائیں، ان کو قرض خواہ ان کی دوبارہ ان کی نہ جان لے لیں۔ ہماری حکومت، ہمارے ادارے، یہ جتنے بھی لاپتہ ہوئے ہیں فوری طور پر ایک طرف ان کو تلاش کیا جائے، جو ہی یہ پاکستان میں جس حالت میں بھی آئیں، ان کی اگر نقصان ہو چکا ہے، ان کا جانی نقصان ہو چکا ہے، تو خدا را ان کی فیملیوں کو کمپنسیٹ کریں، اور ہماری ایف اے بھی ان ایجنٹوں کو
ان ایجنٹوں کو عبرت کا نشان بنائیں، ان کو بھی سزائے موت دلائیں، جو موت یہ ہمارے مستقبل پر ہماری نوجوان نسل میں بانٹ رہے ہیں، ان کو بھی اسی طرح کی کڑی سے کڑی سزا دے کر عبرت کا نشان بنائیں۔ اس سے مرنے والے تو واپس نہیں آئیں گے، لیکن یہ جو 2 نمبر ایجنٹ ہیں، جب یہ قانون کی گرفت میں آ کر اپنے انجام کو پہنچیں گے تو کوئی بھی اس ملک میں اس نوجوان نسل کو بہکا کر اس طرح موت کی وادیوں میں نہیں دھکیل سکے گا۔